अस्सलाम वालेकुम। तब्दीली का सफ़र में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। तब्दीली के जिसकी बात की जा रही थी, अब पिछले 24 घंटे में जितना तब्दील होता हुआ देखा, उससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि आइंदा भी बहुत कुछ तब्दील होने जा रहा है, और जिसका इशारा आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने औरंगज़ई जलसे में खिताब में दिया। उन्होंने वाज़े बता दिया कि किसको क्यों निकाला, और जिसको भी निकाला गया उसकी वजह जो है परफॉर्मेंस उन्होंने कही। और साथ ही साथ हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त दाखिला, सेहत, पेट्रोलियम और मईशत यानी वजारत अब क्या कहेंगे इसे, इकनॉमिक अफेयर्स जो हैं वो मुआशी, ये तमाम माहिरीन को सौंप दी गई। तो ऐसे में इस वक्त जो सूरत हाल सामने आ रही है कि 47 रुकनी काबीना में 18 गैर मुंतखब अरकान जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं, और ज़ाहिर है कि ये माहिरीन जो हैं अलग अलग सेक्टर से हैं। सवाल यहाँ पे ये उठ रहा है कि क्या पार्लिमानी निज़ाम जमहूरियत में नॉन इलेक्टेड मेंबर्स जो हैं वो किस हद तक आगे आ सकते हैं, क्योंकि आजकल बड़ी बातें हो रही हैं किसी और निज़ाम की, और सदारती निज़ाम की भी बड़ी बातें हो रही हैं। तो ये हालात कहाँ पे हैं। नंबर 2 कि आज हफीज़ शेख साहब जो हैं वो पाकिस्तान पहुंचे, और पाकिस्तान पहुंचने के बाद उन्होंने वाज़े तौर पे उनका जो रोड मैप है इकॉनमी के हवाले से, इस पे उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान को सर्व करने आए हैं, और उनकी जो पॉलिसी लाइन होगी वो पाकिस्तान के लिए होगी। जो पीटीआई का जो वोट बैंक है उससे उन्हें उनका फोकस जो है उसके ऊपर नहीं होगा। ज़ाहिर है कि उन्होंने ये भी कहा कि वो चाहते हैं कि जो फैसले वो करें कुल इख्तियारात के साथ वो फैसले करें। अब ज़ाहिर है कि आगे हालात बहुत पेचीदा हैं, और किस तरीके से निकलेंगे। इससे पहले हमने देखा कि वो जो कैंप उनका जरदारी कैंप रहा पीपल्स पार्टी के दौर में, वो वज़ीर ख़जाना रहे, और इसके साथ साथ उनके पोर्टफोलियोज़ जो हैं वो आपके वज़ीर मनसूबा बंदी भी रहे, उसके साथ साथ वज़ीर निजकारी भी रहे। और ये वही दौर हैं जिसके ऊपर आज खान साहब जो हैं बहुत ले दे किया करते थे, जिसके ऊपर बड़ी तनकीद किया करते थे कि पिछले 10 साल में जो सूरत हाल रही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने जिस तरीके से इस मुल्क को लूटा, तो ज़ाहिर है कि उसमें वज़ीर ख़जाना जो है उस वक्त हफीज़ शेख साहब थे। अब देखते हैं कि हफीज़ शेख साहब जो है वो इस क्लब में आके किस तरीके से खेलते हैं, या कितना वो इंडिपेंडेंट काम कर पाएंगे। तीसरी चीज़ जो आज सूरत हाल रही सामने, वो टीटीपी के हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने औरंगज़ई के जलसे में वाज़ेह तौर पर कहा कि उनकी बात बिल्कुल ठीक है, वो बिल्कुल सही बात कर रहे हैं, लेकिन उनका अंदाज जो है वो गलत है, उनका लहजा जो है वो गलत है। इसके साथ साथ नाम लेके उस्मान बुज़दार और महमूद खान साहब को भी उन्होंने कहा कि वो अपनी काबीना को देखें, अपने वज़रा को देखें। सवाल यहाँ पर यह भी पैदा हो रहा है कि खुद उस्मान बुज़दार साहब जो हैं उनकी क्या कारकर्दगी, और महमूद खान साहब जो है वो अब तक कितना क्या साबित कर चुके हैं, क्या परफॉर्म कर चुके हैं। तीसरी चीज़ और जो डेवलपमेंट आज हमने देखी कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उन्होंने भी आज मीडिया पे आके, और आज वो बड़ी फिगर्स वगैरह लेकर आए थे, और असद उमर के दौर में जो की गई और पिछले जो इश्यूज़ हमारी इकॉनमी को थे, आज पहली दफ़ा उन्होंने बड़ा खुल के उसके ऊपर भी बात की, और खुल के हिमायत की असद उमर की पॉलिसीज़ की उन्होंने खुलकर हिमायत की, और उन्होंने कहा कि अगर कसूरवार है सिर्फ तमाम कसूर जो है वो असद उमर का नहीं, वज़ीर ख़जाना का नहीं। तो एक विद इन द पार्टी जो एक रिफ्ट देखी जा रही है, और ये बड़ी इसमें बड़ा ओपन सीक्रेट है सबके सामने। एक ये बात है कि जहांगीर तरीन साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं ये दो अलग ब्लॉक्स हैं। ऐसे में इन चीज़ों की मौजूदगी में ऊपर से अगर पार्टी के ऊपर जो है एक प्रेशर भी आ जाए कारकर्दगी का, और जो नॉन इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो भी आगे आ जाएं, तो खुद पार्टी के अंदर जो है क्या खिचड़ी है, और पार्टी में अंदर क्या कुछ नहीं हो रहा, इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। अपने गेस्ट पैनल हमारे जो ब्यूरो चीफ्स हैं आज हमारे साथ मौजूद होंगे टेलीफोन लाइन पे। कराची से हमें ज्वाइन करेंगे ब्यूरो चीफ रफ़त सईद हमें ज्वाइन करेंगे। इसके साथ साथ इस्लामाबाद से ब्यूरो चीफ हमें ज्वाइन करेंगे तारिक चौधरी साहब। पेशावर से ब्यूरो चीफ फरजाना अली हमारे साथ मौजूद होंगी, और कोयटा से ब्यूरो चीफ मुजीब हमारे साथ मौजूद होंगे। फरजाना और मुजीब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मुजीब साहब, जो सूरत हाल इस वक्त बनती नज़र आ रही है, 24 घंटे में बहुत कुछ क्लियर हुआ, और खान साहब ने जो आज उनका जो लबो लहजा था औरंगज़ई में, जो उन्होंने बताया कि जो परफॉर्म नहीं करेगा उसको घर जाना होगा, तो बड़ी तैयारी के साथ ये सारी काम हुए। और हमें तो बहुत इसके ऊपर एक हैरत है कि कैसे फवाद चौधरी साहब जो है वो 2 दिन पहले तक कह रहे थे कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा। जी
یہ عمران، اگر آپ دیکھیں حکومت میں آنے سے پہلے عمران خان صاحب یہ مطالبہ تواتر سے کرتے رہے تھے کہ ٹیکنوکریٹ کو حکومت ملنی چاہیے کچھ عرصے کے لیے تاکہ وہ ملکی معاملات کو درست کریں. جب ان کی حکومت آئی تو ان کی ٹیم میں انہیں یہ خیال تھا کہ ان کے پاس ٹیکنوکریٹس کی کافی تعداد موجود ہے اور وہ ڈیلیور کر پائیں گے، لیکن 8 مہینے میں ڈیلیور تو نہیں ہوا بلکہ معیشت تباہی کے راستے پہ چل پڑی. تو ان کو جو لوگ مشورہ دیتے ہیں یا جن کی وہ سنتے ہیں ان کے کہے پہ عمل کیا، اور اب وہ باقاعدہ ٹیکنوکریٹس کو لا رہے ہیں اور غیر منتخب لوگوں کو آگے لایا جا رہا ہے. اور اس طرح اگر آپ دیکھیں تو اس میں حفیظ شیخ صاحب نے بھی واضح کر دیا کہ ان کا ایجنڈا پاکستان ہے، تحریک انصاف کا ووٹ بینک نہیں ہے. تو ساری چیزیں واضح ہوتی جا رہی ہیں اب کہ کیسے تحریک انصاف کی حکومت نہیں اور اب وہ کس راستے پہ چلے گی. اب جو سوشل میڈیا ہے وہاں بھی یہ واویلا مچ گیا ہے تحریک انصاف کے سپورٹرز کی جانب سے کہ پارلیمانی نظام ہی فیل ہو گیا، اب اس کو صدارتی نظام کی طرف جانا چاہیے کیونکہ وزراء ناکام ہو رہے ہیں مسلسل اور پارلیمنٹ ڈیلیور نہیں کر پا رہی، اس لیے صدارتی نظام ہونا چاہیے. تو چیزیں اسی طرف بڑھ رہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک اس کو لے کے چل سکیں گے وزیر اعظم اور کب تک یہ معاملات اس طرح ہی چلیں گے. اگر ایسے ہی چلیں گے تو منتخب نمائندے جو ان کے ساتھ ہیں، جیسے آج شاہ محمود قریشی نے کھول کے اسد عمر کی حمایت کی، تو شاید کچھ اور گروپ بھی سامنے آ جائیں جو پارلیمنٹ کے ارکان کی حمایت اور وزراء کی حمایت میں بولنے لگیں. تو ایسے میں چودھری صاحب رسپونڈ کیجئے گا ان حالات میں. ظاہر ہے کہ ود ان دا پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو پولیٹیکل اور الیکٹیبلز ہیں اور نہ صرف وہ بلکہ اور دیگر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اب کیا سوچ رہی ہیں؟ یہ جو کل ری شفل ہوا اور اس کے بعد 47 رکنی کابینہ میں 18 غیر منتخب نمائندوں کو آگے لے کر آیا گیا، ٹیکنوکریٹس کو آگے لے کر آیا گیا. کل آپ نے یہ پوائنٹ اٹھایا تھا، لیکن فردر اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ اب سیاسی جماعتوں میں اور ود ان دا پارٹی سوچ ہے طاہر چودھری صاحب؟ کرتے تھے اور آپ ہر دفعہ سوال کرتے تھے کہ اپوزیشن جماعتیں اکٹھی کیوں نہیں ہوتی ہیں اور وہ کب تحریک چلائیں گی اور وہ کیوں تحریک میں چلانے میں کامیاب نہیں ہو پاتی. تو ہم یہ ڈسکس کرتے تھے کہ ان کی لیڈرشپ کا ظاہر بڑی میچور لیڈرشپ ہے، پرانی لیڈرشپ ہے. ان کا یہ خیال تھا، ان کا خیال ہے کہ یہ حکومت جو ہے اور یہ پارٹی ہے جو برسکدار ہے، اس کے اندر تضادات اتنے ہیں، اس کے اندر گروپنگ ایسی ہے اور اس کی پرفارمنس ایسے کہ یہ خود اپنے وہ چلے دب جائے گی. اس وقت ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن اب دیکھیں کہ اس طرح صرف 8 ماہ کے اندر جب کسی کوئی پرائم منسٹر جو ہے اپنی کابینہ کے اتنے ارکان سے استعفیٰ لے لیں یا ان کو استعفیٰ وہ خود دے دیں یا ان کو تبدیل کر دیا جائے، تو پھر ہمیں وہ بات درست نظر آتی ہے کہ اپوزیشن بڑی کارروائی کرنے کے بعد خود ہی وقت. اب ایشو یہ ہے کہ اگر کوئی ایک پرائم منسٹر صاحب جو ہیں ان کی کابینہ کے ارکان اس طرح سے تبدیل ہو جائیں، وہ اس طرح سے تبدیل کر دیا جائے، تو یہ ایک سنگین معاملہ ہے. اور یہ میرا نہیں خیال کہ یہ جو خاموشی ہے یہ قائم رہے گی. یا تو 1-2 روز میں پرائم منسٹر صاحب کو خود یا ان کے کسی مشیر کو یہ بتانا پڑے گا کہ کس وزیر کو کس وجہ سے تبدیل کر دیا گیا. آخر ظاہر ہے کہ جمہوری نظام ہے، ایک پارٹی ہے، اس پارٹی کے لوگ بھی جواب دہ ہیں اور پارلیمنٹ بھی ہے، پارلیمنٹ کے اجلاس بھی ہوں گے، وہاں بھی سوال ہوں گے، سوشل میڈیا پہ پوچھا جائے گا، اخبارات میں پوچھا جائے گا. فرض کریں ہم یہ بحث کریں کہ اسد عمر کو تبدیل کیا گیا ہے یا اسد عمر نے استعفیٰ لیا ہے، کیوں لیا ہے؟ غلام سرور صاحب نے اگر استعفیٰ لیا گیا ہے تو کیوں لیا گیا ہے؟ عامر کیانی صاحب نے اگر کوئی استعفیٰ دیا ہے تو کیوں لیا گیا ہے؟ آخر ان کے اوپر کون سے الزام ہیں؟ اور اگر ان کے اوپر الزام ہیں تو پھر ان کی کیا تحقیقات ہو رہی ہیں؟ کیا ان کو وزارت سے تبدیل کر دینا کافی ہے؟ مثلا اگر کوئی وزیر نااہل تھا یا اس نے کوئی گھپلہ کیا ہے، مفروضے کی بات ہے، تو پھر صرف اس کو وزارت سے تبدیل کرنا کافی نہیں ہے. پھر دوسری ایک اور بڑی عجیب سی بات ہے، مثلا یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک وزیر کو پیٹرولیم سے تبدیل کر دیا گیا اور اس کو پیٹرولیم کی وزارت سے ہٹا کر اس کو ایویشن کا وزیر بنا دیا گیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ پیٹرولیم کی وزارت چلانے میں اہل نہیں تھے تو پھر ایویشن کی وزارت کیسے چلائیں گے؟ اور اگر وہ پیٹرولیم کی وزارت چلانے کے اہل تھے اور ان کی اہلیت کی وجہ سے ان کو ایویشن میں بھیجا گیا، پھر ان کو تبدیل کیوں کیا گیا؟ اور انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ بھرپور جو ہے وہ بھی کی، مزاحمت بھی کی، وہ اس وقت تک واحد وزیر ہیں جنہوں نے آج کی تاریخ تک تو چارج نہیں لیا اپنی وزارت کا. تو یہ ساری باتیں ہیں، ان سے سوالات جنم لیں گے، سوال پیدا ہوں گے کہ آخر کون سی وجوہات کی بنیاد پر تبدیل کیا گیا. کوئی رپورٹیں ان کے خلاف تھی، ان کے خلاف کوئی انکوائری تھی، ان کے خلاف کوئی ثبوت منظر عام پر آئے تھے، اور اگر وہ اہل نہیں تھے
تو جب وہ اہل نہیں تھے تو پھر ان کو کیوں رکھا گیا تھا, اور اب وہ اگر اہل نہیں ثابت ہوئے تو پھر ان کے خلاف کیا کارروائی ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے منظر عام پر آنی ہے, ان کو آنا چاہیے. فرزانہ آپ کیا کہیں گی, آپ کس طرح سے ریڈ کر رہی ہیں اس پورے ماحول کو, اس پوری بنتی ہوئی سچویشن کو؟ کیا صرف یہ پرفارمنس بیسڈ ہی ری شفل ہے, یا اور جس کی ہم بات کر رہے ہیں وہ نشاندہی بھی ہو رہی ہے یہاں پہ کھل کے؟ دیکھیں, میرا خیال یہ ہے کہ یہ ری شفل جو ہے وہ اس لحاظ سے بالکل نہیں ہے کہ وہ پرفارم نہیں کر سکے. اشارے یہاں پر کہیں اور سے آ رہے ہیں. میں نے تو جب سے یہ حکومت الیکشن انفیکٹ ہوئے تھے, آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم الیکشن کور کرتے تھے اور بعد میں بہت ساری پابندیاں آ گئی اور کہا گیا کہ 6 مہینے تک پازیٹیو خبر دینی ہے, تو ہم نے تو اپنے ہونٹ سی لیے کہ چلیں جو کچھ ہوگا وہ دیکھا جائے گا, اور وہ ہمارے ہاں کہتے ہیں نا کہ سب کچھ سامنے آ ہی جائے گا آخر, کیونکہ ہم تو پختونخوا کے لوگ دیکھ بھی چکے تھے کہ کون کتنا پانی میں ہے اور کیا ہو رہا ہے یہاں پر. تو وہ چیز ایک تو واضح ہو گئی کہ چیز کس لیے بنائی گئی تھی, اور اب اسے اپنے اصل کی طرف لے کے جانا ہے. تو آپ یہ دیکھ لیں کہ ٹول صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا کہ نان الیکٹڈ جب اتنی تعداد میں ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا. لیکن مجھے جو سب سے بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے وہ اس چیز پر کہ خان صاحب پر لوگ بہت بھروسہ کرتے ہیں. عمران, آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ میں چاہے خیبر ایجنسی میں جو آپ کے خیبر ضلع بن گیا ہے اس کے غاروں میں رہنے والے لوگوں کے پاس گئی ہوں, یا میں خرم کی وادیوں میں پہاڑوں پر رہنے والے لوگوں میں گئی ہوں, یا پھر میں اگر آپ کہیں کہ ساؤتھ میں میدانوں میں صحراؤں میں رہنے والے لوگوں کے پاس گئی بیفور الیکشن, تو ہر ایک یہی کہہ رہا تھا کہ ہم نے خان صاحب کو اس لیے وزیر اعظم بنانا ہے کہ وہ ایک ایماندار شخص ہے, وہ سچ بولتا ہے اور وہ اس کو ثابت بھی کرتا ہے. اور وہ شوکت خانم کی مثال 92 ورلڈ کپ کی آپ بات کریں, اور بھی بہت ساری جو چیزیں ان کے کریڈٹ پر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سچا اور کھرا انسان ہے اور یہ ہمیں اس مشکل سے نکالے گا. اب میں یہ سوچتی ہوں کہ وہ جب یہ سارا کچھ دیکھتے ہوں گے, اور اس میں سے بہت سارے لوگوں سے اب ہماری دوبارہ بھی بات ہوتی ہے, تو وہ بہت مایوس نظر آتے ہیں. خان صاحب کے جو مشیر ہیں وہ ایک عجیب سی پٹیاں انہیں پڑھاتے ہیں. ایک تو یہ ہے نا کہ دوسری طرف سے بھی کچھ معاملات ہیں جو کسی اور رخ پر لے کے جاتے ہیں, لیکن خود خان صاحب کے لوگوں کی آپ کو میں اتنی سی چھوٹی سی بات بتاؤں کہ آج وہ شوکت خانم گئے, وہاں پر آپ دیکھیں شوکت خانم ان کا کتنا بڑا پروجیکٹ ہے اور کتنا سکسیسفل پروجیکٹ ہے. وہاں سے افغانستان سے مریض آئے ہوئے تھے. اب ایک نے پشتو میں بات کی, خان صاحب میرا خیال میں پشتو سمجھتے بھی نہیں ہے, بول نہیں سکتے لیکن شاید سمجھتے بھی نہیں ہے, ٹرانسلیٹر ٹرانسلیٹ کر رہا تھا. ایک نے فارسی میں بات کی. اب فارسی میں جو بات ہوئی وہ یہ تھی کہ میرے بچے کے 2 آپریشن ہوئے. ایک افغان نے ان سے کہا, وہ اس کو بتا رہا تھا کہ وہ کیا صورتحال ہے, اور شاہ فرمان صاحب جو ہمارے گورنر ہیں انہوں نے اس کو کچھ یوں ٹرانسلیٹ کیا کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ آپ وزیر اعظم منتخب ہوئے. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. آپ مطلب کیا کہنا چاہتے ہیں, اس بندے کو کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. ایک روح ہے جو اس رفت صاحب یہ کس طرف معاملات جا رہے ہیں؟ پارلیمانی نظام جو ہے جس کی اب ظاہر ہے کہ اپوزیشن پارٹی جتنی بھی سیاسی جماعتیں اور خود تحریک انصاف کے اندر جو الیکٹیبلز ہیں, جو دوسری جماعتوں سے لوگ آئے ہوئے, اور ہر کسی کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے, پولیٹیکل کیریئر اس نے گزارا ہے, تو کیا کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ان حالات کو تمام لوگ؟ دیکھیں عمران, معاملات تو اسی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جس طرح سے ٹیکنوکریٹس کو لایا گیا. اور کل بھی میں نے اس بات کو آپ کو نشاندہی کی تھی کہ منتخب ارکان کو ہٹا کر غیر منتخب ارکان کو جو لایا گیا ہے تو یہ یقیناً, اور پھر کچھ اشارہ فرزانہ نے بھی اپنی گفتگو میں کیا کہ کہاں سے کہا جا رہا ہے, کیسے کہا جا رہا ہے, کون لوگ ہیں, میں اس طرف نہیں جاؤں گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ضرور کہوں گا کہ عمران خان نے ایک بڑا واضح اشارہ دیا ہے آج جو KPG کے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے اور پھر جو ہے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں, تو دونوں سے ایک بڑا واضح میسج جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اور تبدیلیاں ہوں گی, وفاقی کابینہ میں بھی اور تبدیلیاں ہوں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھی مثال پھر میں فرزانہ کی بات پہ دہراؤں گا کہ جنہوں نے کہا کہ آج جب وہ شوکت خانم ہاسپٹل میں گئے تو وہاں پر جو ایک پرشین میں بات کر رہا تھا, ایک پشتو میں بات کر رہا تھا,
خان صاحب دونوں کی گفتگو نہیں سمجھ رہے تھے، لیکن انہیں ٹرانسلیشن کر کے یہ بتایا جو جا رہا تھا تو یقیناً یہی صورتحال حکومت کی بھی ہے کہ انہیں جس طریقے سے بتایا جاتا ہے، جو ان کی کچن کیبنٹ کے لوگ ہیں جو اس طریقے سے انہیں آگاہ کرتے ہیں وہ اسی طرف چل پڑتے ہیں۔ بہرحال ابھی بھی بہت زیادہ ڈیمیج نہیں ہوا ہے، اب مشکل صورتحال ہے، حکومت کے لیے بھی مشکل صورتحال ہے، پھر خود تحریک انصاف میں بھی آپ یہ سمجھ لیں کہ لوگ ناراض ہیں۔ غلام سرور خان کی ناراضگی آپ کے سامنے آ گئی کہ ان کی ایک چھوٹی سی دھمکی کے بعد ان کو ایک وزارت دینے کی پیشکش کی گئی جو انہوں نے وہ بھی قبول نہیں کی۔ تو اب آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف میں کیا سوچ پروان چڑھ رہی ہوگی، اور سب برساتی پرندے ہی تھے ان کے ساتھ جو آئے تھے ادھر ادھر سے اڑ کر۔ پھر ایک افواہ اور بھی ساتھ ساتھ آ رہی ہے کہ شہر نثار علی خان جو ہیں وہ بھی ایکٹیو ہونا چاہتے ہیں، اور یقیناً ان کے لیے بھی کچھ جگہ دیکھی جا رہی ہے، اور جو ناراضگی ہے جو غلام سرور خان سے وہ شاید اسی وجہ سے کیونکہ وہ ان کو شکل دے کر آئے۔ تو سب یہ باتیں ہیں، اور یہ باتیں اسی وقت ہوتی ہیں جب کہیں نہ کہیں کمزوری ہوتی ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان کی گفتگو سے کہیں یہ ظاہر نہیں ہو رہا کہ وہ کمزور ہے، اور وہ اس بات کو بار بار باور کروا رہے ہیں کہ ان کے پیچھے قوت ہے۔ ٹھیک، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے ناظرین، ہمارے چاروں بیورو چیف جو ہیں اس وقت موجود ہیں، صرف بریک کی طرف چلیں گے اور بریک کے بعد جانیں گے کہ آگے صورتحال کہاں پہ، خود پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو لوگ ہیں وہ کس قدر حیران و پریشان ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ بیوروکریسی جو ہے وہ کہاں کھڑی ہے۔ چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ مجیب، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا مستقبل قریب میں اپوزیشن کو وہ ٹریگر فورس ملتی بھی نظر آ رہی ہے جس پہ تمام اپوزیشن جماعتیں یا تمام سیاسی لوگ، ظاہر ہے کیونکہ اب تو نظام کی بات ہو رہی ہے، اگر زرداری صاحب نے تو 18ویں ترمیم کے لیے کہا تھا کہ بھرپور اس کا دفاع کریں گے، اور اس نظام کی تبدیلی پہ بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ ہم اس پہ پھر کھل کے اس کی مخالفت کریں گے، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اب جو سیاسی جماعتیں ہیں مستقبل قریب میں وہ اس کی بھرپور مخالفت کریں گی، صف بندی کریں گی اس پہ؟ جی بالکل عمران، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم عمران خان جب تک اپوزیشن میں تھے ان کی مسلسل تنقید رہتی تھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی قیادت پہ کہ یہ جماعتیں جمہوری جماعتیں نہیں ہیں، فرد واحد کی فیصلے یہاں پہ ہوتے ہیں، یہاں پہ تبدیلی نہیں آتی، یہاں پہ جمہوریت نہیں ہے، ان پارٹیوں میں الیکشنز نہیں ہوتے۔ پھر انہوں نے اپنی پارٹی میں الیکشن کرانے کی کوشش کی اور وہ اس میں بھی کوئی خاص کامیابی حاصل نہیں کر سکے۔ آج ان کی اپنی پارٹی کے اندر یہ تاثر ابھر رہا ہے کہ پہلے جو کچھ وہ کہتے تھے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بارے میں کہ وہاں پہ آصف زرداری یا نواز شریف ڈکٹیٹرشپ ہے ان کی، آج شاید ان کی اپنی پارٹی بھی یہ محسوس کر رہی ہے کہ تمام فیصلے وہ کر رہے ہیں، اور جو ان کے قریبی ساتھی تھے جو اس تبدیلی کے سفر میں ان کے بہت قریب تھے، جو ان کی حمایت میں ان کے بچاؤ کے لیے سب سے آگے آگے رہتے تھے، ان تمام کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، اور جو باقی کچھ رہ گئے ہیں ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہونے جا رہے ہیں۔ اب جس طرف یہ بڑھ رہے ہیں وہ ہے نظام کی تبدیلی، اس میں انہیں شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اپوزیشن کم سے کم 18ویں ترمیم اور صدارتی نظام والے معاملے پہ تو اکٹھی ہو جائے گی اور بھرپور ریزسٹنس دے گی، کم سے کم پنجاب اور سندھ اور بلوچستان میں تو بھرپور ریزسٹنس آئے گی یہاں پہ، کیونکہ بلوچستان میں اگرچہ ان کے اتحادیوں کی حکومت ہے لیکن پھر بھی 18ویں ترمیم کے لوگ حق میں ہیں، اور اسی طرح صدارتی نظام بھی کوئی نہیں چاہتے۔ ان کی اپنی پارٹی تحریک انصاف میں بھی میجورٹی ان لوگوں کی ہے جو صدارتی نظام نہیں چاہتی، اس لیے ان کو اپنے طور پہ بھی کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جو طارق چودھری صاحب نے کہا تھا یہ خود ہی اپنے بوجھ تلے دبتے جا رہے ہیں، اور آگے چل کے جب یہ وہ اس طرح کے قدم اٹھائیں گے تو سب سے پہلے انہیں اپنے پارٹی میں بغاوت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ طارق چودھری صاحب، کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں اپوزیشن اس وقت ویٹ اینڈ سی، کیونکہ ابھی تک کوئی ابھی صرف ہم نے پرفارمنس ہی کی بات کہی ہے، اس دوسرے نظام کے اوپر یا اس کی مخالفت کے حوالے سے کھل کے اپوزیشن پارٹی سے کہیں سے کوئی بیان نہیں آیا، لیکن یقیناً سوچ سب رہے، دیکھ سب رہے۔ طارق چودھری صاحب، میرے خیال سے رابطہ اس وقت رابطہ منقطع ہوا طارق چودھری صاحب سے۔ رکھتے ہیں اس سوال کو، رفعت سعید آپ کیا رسپونڈ کریں گے اس پہ؟
यार सवाल एक बार फिर दोहरा देंगे इमरान? मैं ये कह रहा हूं कि इस वक्त जो तब्दीली की बात सुनने में आ रही है और आप भी कह रहे हैं कि देखने में आ रही है, ऑपोजिशन जमातें जो हैं इसको किस तरह से देख रही हैं, क्योंकि अभी तक कोई वाज़े किसी ने इसके ऊपर बात नहीं की है। अभी तो सिर्फ वो भी परफॉर्मेंस वगैरह की बात कर रहे हैं, लेकिन वो देख भी रहे हैं इस चीज को और आगे की सफबंदी के लिए भी कुछ ना कुछ तो ज़हन में आ रहा होगा लोगों के। देखिए, यकीनन हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें इसको अपने लिए इस्तेमाल जरूर करेंगी, खास तौर से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये जरूर इस्तेमाल करेगी। लेकिन आपने जो तब्दीली की एक बात की है, मैंने आपसे पहले भी कहा कि जो अंदर दाखिली इंतशार आहिस्ता आहिस्ता अगर तहरीक इंसाफ में बढ़ता है, इख्तिलाफात होते हैं, तो यकीनन उसका फायदा जो है वो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों को पहुंचेगा। लेकिन जो हालात व वाक़यात नजर आ रहे हैं और जो इमरान खान का कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है, तो उससे तो आप इस बात का अंदाजा कर सकते हैं। और पाकिस्तान में अमूमी तौर पे देखने में यही आया है माजी में भी कि जब तक इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई सिग्नल ना हो, कोई भी आदमी इस तरह के काम नहीं करता। और इसी वजह से शायद हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें कोई बहुत ज्यादा फाल किरदार अदा नहीं कर रही हैं, सिर्फ अपने डिफेंस में इस चीज को इस्तेमाल किया जा रहा है, मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से भी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूखे करप्शन के चार्जेस हैं, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इस वक्त मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं, घिरे हुए हैं। और एक इस बारे में भी इत्तलात आ रही है कि अगर नैब अगली कोई गिरफ्तारी करती है तो वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की भी हो सकती है। तो लिहाजा वो उससे निकलने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। और इसी वजह से सिंध में आपने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अपने आप को मुस्तहकम कर रही है और खासे जो है वो आसिफ जरदारी साहब की हिमायत में खड़े हुए हैं। मगर अभी फिलहाल कोई बहुत बड़ी तब्दीली होती नजर नहीं आ रही। अभी इमरान खान की हुकूमत को एक मौका और मिलेगा, नई कैबिनेट बनेगी, उसके बाद मैं फिर कह रहा हूँ कि फिर कुछ वज़रा को फारिग करेंगे और उसके बाद शायद इख्तिलाफात का और इंतशार का आगाज हो। तो फरजाना, अगर फिर वज़रा को फारिग करेंगे और यकीनी तौर से परफॉर्मेंस जो है वही एक बेंचमार्क इस वक्त रखा जा रहा है, तो पार्टी के अंदर कितनी, और जाहिर है कि सिर्फ आप फिर वज़रा की बात ना करें, फिर वज़रा के साथ जो उस ब्यूरोक्रेसी की भी बात करें जो वज़रा को कामयाब या नाकाम करते हैं। बहुत सारे अवामिल होते हैं कि सिर्फ एक वजीर जो है वही सिर्फ जिम्मेदार नहीं होता, तो ये आगे बेचैनी तो फिर इस वक्त ब्यूरोक्रेसी की सफ़ों में भी होगी। देखिए, आपने बिल्कुल सही बात की है कि इसके जिम्मेदार सिर्फ वज़रा नहीं होते और ना ही वज़राए आला भी नहीं होते। मेरा ख्याल में इसमें कुछ और एलिमेंट्स भी होते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको अपने वज़ीर आला की अगर महमूद खान साहब की बात करूं तो वो एक इंतहाई शरीफ और बहुत अच्छे और काबिल बंदे हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उनको बोलने नहीं दिया जा रहा, उनको आगे नहीं आने दिया जा रहा, जो हमें एक तासुर मिलता है। इसी तरह बहुत से और अच्छे वज़रा हैं, बहुत से अच्छे MPAs हैं, मुशीर भी इनके बहुत काफी काबिल लोग हैं, लेकिन हर कोई अपनी अपनी जगह ऐसा लगता है जैसे सहमा हुआ है, हर बात करने से घबरा रहा है। आप इस बात से अंदाजा लगाएं कि जब कोई इश्यू हो जाता है तो सिवाय शौकत यूसुफजई के और अब जो मुशीर तर्जुमान है वजीर आला के अजमल साहब, उनके अलावा वो भी बहुत सिलेक्टिव बोलते हैं, लेकिन बहरहाल आ जरूर जाते हैं बात करने के लिए और उनके बयानात भी आ जाते हैं। कोई नहीं है कैबिनेट में जो बात करने के लिए तैयार हो और खुद वजीर आला साहब भी बेचारे और कोशिश करते हैं वो आगे आने की, बात करने की, लेकिन ऐसे लगता है जैसे उन्हें रोका जा रहा है। तो अब जब इस तरह की सूरत हाल होगी और उनका कॉन्फिडेंस आप बढ़ने नहीं देंगे, उनको बात नहीं करने देंगे, उनको मुख्तलिफ इश्यूज में फंसा के रखेंगे और अंदरूनी इख्तिलाफ यहाँ भी बहुत ज्यादा है। आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा की तो इब्तिदा ही अंदरूनी इख्तिलाफ से हुई है। बहुत सारे लोग थे जो वजीर आला बनने वाले थे, बनना चाहते थे, ऐलानात हुए थे, नाम आ गए थे, लेकिन फिर सारा कुछ खत्म हो गया और सवाज से एक नाम आ गया और वो वजीर आला बन गया। और उसकी हालत भी मैंने आपको बता दी। बिल्कुल, पंजाब में जिस तरह पंजाब में हमने देखा तारिक चौधरी साहब, जरा तारिक चौधरी साहब से भी बात कर लेते हैं। चौधरी साहब, इस वक्त ज़ाहिर है कि वज़रा की परफॉर्मेंस के हवाले से जो है कल रीशफल हुआ और आगे के लिए भी किरदिया वाज़े दे दिया गया है। ऐसे में अकेला वजीर जो है वही कामयाब या नाकाम नहीं होता, उसकी पूरी टीम होती है, उसके नीचे जो उसके साथ जो ब्यूरोक्रेसी होती है। आज ये बताइए, ब्यूरोक्रेसी जो है वहां पे क्या फीलिंग्स है, क्या फील किया जा रहा है?
देखिए, ब्यूरोक्रेसी के बारे में तो हम कई दफ़ा ये बात डिस्कस कर चुके हैं कि ब्यूरोक्रेसी हो या जो पॉलिटिशियंस हों या कोई मुख्तलिफ और जो एलिमेंट्स हैं, उन सब का ये ख्याल है कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो इस वक्त जोर स्लो की पॉलिसी पर है, बड़ी खौफ की कैफियत में है। और इस खौफ को दूर करने के लिए प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो भी एक दफ़ा ब्यूरोक्रेसी से खिताब कर चुके हैं। चेयरमैन नैब जो हैं वो भी एक दफ़ा लाहौर में, एक दफ़ा इस्लामाबाद में ब्यूरोक्रेसी से खिताब कर चुके हैं और ये बात रियलाइज कराने की कोशिश कर चुके हैं कि ब्यूरोक्रेसी जो है अपना काम करे, बिला खौफ व खतरों के काम करे, कोई उसके काम में मुदाखलत नहीं करेगा, कोई उनको किस तरह की कुछ सियासी एजेंडा डिक्टेट नहीं करेगा। आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ये कहा करते थे कि जो आईजी होता है सूबे का उसको कम से कम 3 साल मिलने चाहिए ताकि 3 साल के अंदर अंदर वो अपनी परफॉर्मेंस दिखा सके। अब सूरत ये है कि 4 तो आईजी तब्दील हो गए, 2 इस्लामाबाद में आईजी तब्दील हो गए, 2 जो 3 गालबन आजाद कश्मीर में तब्दील हुए, क्योंकि आजाद कश्मीर में भी आईजी पाकिस्तान से जाता है, मरकज से जाता है। गिलगित बल्तिस्तान में भी तब्दीली हुई, केपी में भी गालबन 2 दफा आईजी तब्दील हुआ। इस तरह रोज हम देखते हैं कि ब्यूरोक्रेसी में रिशफल होती है। तो ब्यूरोक्रेसी जो है वो तो जाहिर है मशीनरी होती है किसी रियासत की। हुकूमत वक्त ने अपनी इस्लाहात देनी होती है, हुकूमत वक्त ने अपनी पॉलिसी देनी होती है और उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट जो है वो ब्यूरोक्रेसी ने करना है। अगर ब्यूरोक्रेट के अंदर कलम उठाते हुए उसके अंदर तजब्जब हो, उसके अंदर इस्तराब हो कि कल को किसी फाइल पे साइन करते हुए, कल किसी समरी को मूव करते हुए, कल को ये समरी उसके खिलाफ इस्तेमाल हो जाएगी, नैब में पकड़ हो जाएगी, FIA में पकड़ हो जाएगी, एंटी करप्शन में पकड़ हो जाएगी, तो वो फिर कोशिश करता है कि अपनी जान छुड़ाए। तो जब तक उस सीट पे हो वो उस सीट पे गुजारा करे और अपना वक्त पास करके आगे गुजर जाए, कोई इनिशिएटिव नहीं लेता। एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि इस वक्त इनिशिएटिव नहीं लिया जाता। दूसरी बात यह है कि वो मरकज हो, वो पंजाब हो या सूबा या वो KP हो, एक मुनज़्ज़म एक प्लानिंग के तहत उस वक्त वो ज़ाहिर जरूरत थी सियासी, एक इमेज बिल्डिंग ऐसी कर दी गई थी कि जो कुछ भी है इमरान खान साहब हैं, विजन जो कुछ है उनका है, परफॉर्मेंस जो है उनकी है, और जो काम वो करेंगे वो काम ठीक हो जाएगा, बाकी काम ठीक नहीं हो सकेंगे। इसलिए आपने देखा होगा कि वो KP में भी जाके सूबाई काबीना की सदारत करते हैं, पंजाब में तकरीबन हर 2 हफ्ते बाद जाते हैं, मरकज में भी करते हैं। तो जाहिर है अगर इमरान खान साहब हर काम खुद करेंगे और टीम जो है वो खुल के नहीं खेलेगी, टीम के खिलाड़ियों को अपने ख्यालात के इजहार का मौका नहीं मिलेगा, तो एक वक्त आएगा, अभी तो वो वक्त नहीं आया, अभी तो लोग कहते हैं कि ठीक है जी प्राइम मिनिस्टर ने ठीक किया, उन्होंने वजीर तब्दील कर दिए, लेकिन एक वक्त आएगा लोग ये कहना शुरू हो जाएंगे कि भी खिलाड़ियों में अगर गलती है तो फिर कप्तान जो है, सिलेक्शन तो उसकी थी, एक वक्त आएगा फिर कप्तान पे भी एतराजात उठेंगे। ठीक है, यानी एक वक्त आएगा जब सिलेक्शन के ऊपर एतराजात उठेंगे और इस पूरी बाजी के ऊपर जो है फिर और बाजी खेलने वालों पे एतराजात उठेंगे। हमारे चीफ इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। नाज़रीन, एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। नाज़रीन, अब ज़ाहिर है कि हफीज़ शेख साहब जो है वो मुशीर ख़जाना बन चुके हैं और उनका मनसब जो है वो वफाकी वज़ीर के बराबर होगा। आइंदा माह बजट है और उससे पहले IMF के साथ क्या डील होता है, क्योंकि असद उमर कह के चले गए हैं कि जो बजट होगा उसमें IMF की कंडीशंस रिफ्लेक्ट होंगी और बजट इंतहाई मुश्किल होगा, हालात अच्छे नहीं हैं। फरजाना, क्या आप देख रही हैं कि किस तरीके की क्या होने जा रहा है? महंगाई ज़ाहिर है कि इस वक्त सर पे खड़ी है और ऑलरेडी पाकिस्तान में रिकॉर्ड लेवल पे है। जो पिछले आंकड़े जो इस वक्त बताते हैं वो आपके सामने। पाकिस्तान की आवाम किस तरह से देखेगी अब इस पूरी सूरत हाल को? ये कुर्बानियां जिसकी बात की जा रही थी, कितना कुर्बानियां देगी? देखिए, जो कमिटेड लोग हैं, अभी भी हम जब पेशावर में और पख्तूनख्वा में लोगों से बात करते हैं तो जो तहरीक इंसाफ के कमिटेड लोग हैं, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, उन्हें खान साहब पर बहुत एतमाद है, वो उनसे मोहब्बत करते हैं, उन पर एतबार करते हैं, तो वो तो अभी भी कह रहे हैं कि खैर है, 1-2 साल हम निकाल लेंगे। लेकिन अक्सरियत आप देखें कि वो इस वक्त महंगाई की चक्की में पिस रही है, वो अभी से परेशान है कि रमजान में क्या होगा, फिर ईद है और आगे जो मसाइल हैं, बिजली की लोड शेडिंग वगैरह सारा कुछ, तो लोग परेशान हैं। और रमजान में ही बजट भी है। जी बिल्कुल, बजट भी है। और आप देखें कि अभी से ही पेशावर में तकरीबन 6 से 8 घंटे लोड शेडिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। दूसरी तरफ महंगाई अपनी जगह। अब दुकानदार कहता है कि जब बिजली नहीं होती, बहुत सारी चीजें हैं ना, दर्जी का काम है, जूस वाला है, बहुत सारी, मतलब आप देख लें, गिनते जाएं तो बहुत सारे कारोबार ऐसे हैं जो बिजली से वाबस्ता हैं। अब बिजली नहीं है तो उधर भी एक मसला, ऊपर से महंगाई है, लोगों की कुव्वत इस्तिताअत नहीं है कि वो कुछ खरीद सकें, तो वो भी दुकानदार हाथ से हाथ धरे बैठे हैं और खरीदार खरीद नहीं सकता।
تو آگے ظاہر ہے حالات اور بھی مشکل ہوں گے۔ جی مجیب صاحب، آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آگے آنے والے حالات کو؟ اور ظاہر ہے کہ کڑی قربانی جو ہے وہ عوام نے دینی ہے، عوام کو تیاری کرنی ہے کڑی قربانی کے لیے ان ٹرم آف مہنگائی۔ جی عمران، مہنگائی تو اب بڑھنے کے ساتھ اور بڑھتی جائے گی، اور جیسا مختلف ذرائع سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جون میں ڈالر کو آفیشلی 150 پہ جانا ہے۔ اگر ڈالر آفیشلی 150 پہ چلا گیا تو آپ خود اندازہ کر لیں، اس وقت جو چیز ایک اگر 100 روپے کی ہے تو وہ پھر 150 تک پہنچ جائے گی، اور لوگوں کی قوت خرید بالکل ہی جواب دے جائے گی۔ اوپر سے بجلی گیس کا لوڈ شیڈنگ نے لوگوں کو ویسے ہی مار دیا ہے، رمضان بھی آ رہا ہے، تو مجھے نہیں لگتا ہے لوگ اس قدر برداشت کر پائیں گے۔ جتنے بھی کمیٹڈ لوگ ہوں آخر وہ بول پڑیں گے، کچھ لوگ جو سوشل میڈیا پہ شاید وہی ڈیفنس کے لیے رہ جائیں گے۔ یہ رمضان بھاری پڑنے والا ہے اس گورنمنٹ کو، بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ جتنی مہنگائی بڑھے گی لوگ ریزسٹ کریں گے۔ اور جی ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا، بالکل لاسٹ بالکل سیکنڈ سے رفعت صاحب، جو بجٹ اور پھر رمضان میں مہنگائی ویسے ہی ہو جاتی ہے، بڑی قربانی عوام نے دینی ہے، حفیظ شیخ صاحب کچھ ریلیف دے پائیں گے؟ دیکھیں، کم و بیش وہی باتیں ہیں، وہی مسائل ہیں جن کا ذکر ان تمام ساتھیوں نے کیا ہے، لیکن قربانی کی عوام سے ہی مانگی جا رہی ہے۔ قربانی اب ان سیاستدانوں کو بھی دینی چاہیے، حکمرانوں کو بھی دینی چاہیے، اور میرے خیال میں جو سادگی کا ایک پرچار کیا گیا تھا وہ نظر نہیں آتا اس طریقے سے جس طرح پرچار کیا تھا عمران خان کی حکومت نے۔ لہٰذا اپنے اوپر قدغن لگائیں، ارکان اسمبلی اپنی تنخواہیں نہ بڑھائیں، اپنے جو ان کو چیزیں مراعات ملتی ہیں انہیں نہ بڑھائیں، تو میرے خیال میں عوام پھر بہت شکریہ رفعت سعید، فرزانہ علی، طارق چودھری، مجیب احمد ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے اب تک اتنا ہی، انشاءاللہ اب آپ سے منڈے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔